آئے دیدار عطا کرنا جب آخری دم آئے دیدار عطا کرنا ایسا سبز گنبد والے من اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا میں قبر اندھیری گھبراؤں گا جب تنگا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا روشن میری تربت کو دل کے پردے میرا کرنا جب آخری دم آئے دیدار عطا کرنا اور مجرم مجرم جہاں بھر کا محشر میں بھرم رکھنا رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا مجرم ہوں جہاں بھر کا محشر میں بھرم رکھنا رسوائے زمانہ دامن میں چھپا لینا مقبول یہ عرض میری للہ ذرا کرنا جب آخری دم آئے دیدار عطا کرنا چہرے سے ضیا پائی ان چاند ستاروں میں
اور اس در سے شفا پائی، دکھ درد کے ماروں نے۔ ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ اتنے احسانات ہیں ہم پر کہ ہم اس کا شمار نہیں کر سکتے۔ آقا جان فرماتے ہیں کہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ تعالی نے مجھے اپنے عرش کے نیچے کا جو خزانہ ہے، جو خاص خزانہ ہے، اور خاص خزانے جو ہے نا وہ خاص وقتوں میں کھولے جاتے ہیں۔ جی آپ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے اس خزانے میں سے وہ عطا کیا ہے جو کسی بھی نبی کو عطا نہ ہو، کسی رسول کو عطا نہ ہو۔ وہ خزانہ مجھے عطا ہوا۔ اب وہ خزانہ کیسا خزانہ ہوگا اور خزانہ کیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ 99 بیماریوں کا علاج ہے۔ 99 اور اس میں جو ادنا جو بیماری ہے نا وہ ہے غم کی بیماری۔ جس کو غم لگاؤ نا غم، یہ ان 99 بیماریوں میں سے ادنا بیماری ہے۔ اب اور کتنی بیماریاں ہیں، روحانی، جسمانی، کیا کیا، مالی پریشانی، یہ وہ۔ آقا فرماتے ہیں 99 بیماریوں کا علاج ہے اور وہ خزانہ کیا ہے؟ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ کتنا مختصر جملہ ہے، ہر ایک کو یاد ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ کثرت سے پڑھیں، جس کو غم ہے، کوئی بیماری ہے، لا علاج ہو، کثرت سے پڑھیں۔ میرے آقا نے فرمایا، کوئی اور نہیں، کسی عامل صاحب نے نہیں کہا، کسی بابا نے، کسی تعویذ دینے والے نے نہیں کہا۔ ہم تو ادھر بھاگتے ہیں نا، وظیفہ لینے کے لیے، تعویذ لینے کے لیے۔ یہاں ہمارے آقا فرماتا ہے، ابو ہریرہ راوی ہے اس حدیث کے، تو حضور کا فرمان اور حضور کا بتایا ہوا علاج کیا ہے؟ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ غم دور ہوں گے۔ میرے آقا کی بارگاہ کا کیا کہنا ہے؟ چہرے سے ضیا پائی ان چاند ستاروں نے، اس در سے شفا پائی، دکھ درد کے ماروں نے، آتا ہے انہیں صابر ہر دکھ کی دوا کرنا، جب آخری دم آئے۔